بسم الله الرحمن الرحيم. ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه. بین الاقوامی انعامی مقابلہ زمزم غدیر، انعامات 75,000 انڈین روپیز پر مشتمل۔ عید غدیر کی مناسبت سے نوجوان اور جوان لڑکے لڑکیوں کے لیے ایک بین الاقوامی انعامی مقابلہ بعنوان زمزم غدیر منعقد کیا گیا ہے، جس میں حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت و ولایت سے متعلق مختلف موضوعات پر مشتمل 10 عدد ویڈیوز عید غدیر کے موقع پر صادقین فاؤنڈیشن کے یوٹیوب چینل پر نشر کی جائیں گی اور سوالات انہی ویڈیوز سے آئیں گے۔ کامیاب ہونے والوں کو درج ذیل بہترین انعامات سے نوازا جائے گا۔ پہلا انعام 14,000 روپے، دوسرا انعام 10,000 روپے، تیسرا انعام 5,000 روپے، 14 جوانوں کو 1,000 روپے۔ قم اور نجف کے طلاب کرام کے لیے پہلا انعام 5,000,000 تومان، دوسرا انعام 3,000,000 تومان، تیسرا انعام 2,000,000 تومان۔ نیز 5 طلاب کو 1,000,000 تومان دیا جائے گا۔ رجسٹریشن کی آخری تاریخ 30 جون 2023 ہے۔ نمبر 2، رجسٹریشن کے لیے درج ذیل نمبر پر رابطہ فرمائیں۔ مولانا اقبال حیدری صاحب قبلہ +9891915954، من جانب صادقین فاؤنڈیشن حوزہ علمیہ قوم۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے اپنے اپنے حلقہ احباب میں اپنے جوانوں تک یہ غدیری پیغام پہنچانے میں مددگار ثابت ہوں۔